مولا ماتمیوں کے ڈیوٹی قبول و منظور فرمائیں، الہی آمین. تمام پڑھنے سننے والوں کی ڈیوٹی مولا قبول و منظور فرمائیں، الہی آمین. ساؤنڈ والے، کیمرہ والے، لانگڑی اسکاؤٹ والے، شامیانوں والے، مولا ان سب کی ڈیوٹی قبول و منظور فرمائیں، الہی آمین. اور اس پروگرام کے بانیان جو ہیں، جنہوں نے فرش اللہ بچھائی ہے، علی عمران شاہ صاحب، مولا ان کے رزق میں، ان کی نالج میں اور اضافہ عطا فرمائے. مولا انہیں بچوں کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ مولا سدا سلامت رکھے. پوری دنیا کے بانیان کو مولا سلامت رکھے. پوری دنیا کے ماتمیوں کو مولا سلامت رکھے. ہاں جی ہاں جی، بابا گوری شاہ جی، جنہوں نے یہ مشن کافی عرصے سے اس کو قائم رکھا ہوا ہے بورے والا میں، مولا انہیں تندرستی صحت عطا فرمائے، اور گھروں میں بچوں کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ مولا گوری شاہ جی کو مولا سدا سلامت رکھے، الہی آمین. بابا تر شاہ جی کو مولا سلامت رکھے، مولا کوئی غم نہ ہو سوائے غم حسین، الہی آمین. ایک بیٹیا ابھی میرے پاس تشریف لائی، بیٹی ہے میری، مولا اسے سلامت رکھے. اس نے کہا انکل میرے لیے دعا کرنی ہے، میں بے اولاد ہوں. یہی ایک در ہے، جو کچھ بھی مانگنا ہے در مصطفیٰ سے مانگنا. حضور پاک محمد مصطفیٰ سرور کائنات والی دو جہاں فرماتے ہیں درود پڑھے بلند آواز میں، اللہم صل علی اس کا دروازہ ہے، بے شک بے شک. آئے ہیں تیرے در پہ تو کچھ لے کے ہی جائیں گے، بے شک. یہ وہ در ہے جو خالی نہیں بھیجتے، مولا اسے اولاد نارینا عطا فرمائے، اور بھی جتنے بے اولاد ہیں مولا انہیں اولاد عطا فرمائے، جنہیں ماتمی چاہیے مولا انہیں ماتمی عطا فرمائے. مولا غازی کے صدقے میں پاک امام حسن، پاک امام حسین، علی عمران شاہ جی کو بیٹا عطا فرمائے، جو ہمارے ساتھ مل کے اس مشن کو آگے بڑھائے، الہی آمین. ماتمی عطا فرمائے، اعلیٰ ذکر عطا فرمائے مولا شہنشاہ علی عمران جی کو. اللہ عمران میاں چند اولاد واسطے دعا منگوا رہے ہیں، میں سب واسطے ہو گئی دعا. مولا جتنے بھی بے اولاد ہیں مولا انہیں اولاد نارینا عطا فرمائے، بیماروں کو مولا شفا عطا فرمائے، بے روزانوں کو مولا روزان عطا فرمائے. علم کے نیچے جو مانگے قبول ہوتی ہے، بے شک. شرط ہے یہ کہ علم کے نیچے ہو. علم کے نیچے جو مانگے قبول ہوتی ہے، خلوص دل سے کوئی شخص گھر دعا تو کرے، بے شک بے شک. یہ خلوص چاہتے ہیں مولا پاک امام، یہ دل جو ہے خلوص مانتے ہیں، پیسہ نہیں، بے شک. ان کی تو ٹھوکر میں دوڑتے ہیں، بے شک. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تو مولا ہماری ڈیوٹی بھی قبول و منظور فرمائے، الہی آمین. اور جو سرکاری افسران ڈیوٹی پہ تشریف فرما ہیں، اللہ پاک انہیں سب کا محمد والے محمد کا دن بدن ترقیاں عطا فرمائے. جو جو بھی سرکاری افسران یکم محرم سے لے کے آپ ربیع الاول تک چلتے ہیں پوری دنیا میں، پورے پاکستان میں، کیونکہ یہ پاکستان ہے، مولا سب کو سلامت رکھے. اور ایمان بارگاہ کی جو انتظامیہ ہیں مولا ان کی سلامتی رکھے، ان کی ڈیوٹیاں قبول و منظور فرمائے، الہی آمین، الہی. ذرا دو منٹ ریسٹ بھی آ جائے گا آپ کو. صبح سے ماشاء اللہ مجلس عزاداری شروع ہے، کربلا کا ذکر ہو رہا ہے، بے شک. میں ابھی وہاں سے شروع کروں گا کہ جب یہ کربلا نہیں تھی. سبحان اللہ. مولا آپ کو سلامت رکھے. زمین کا اور خدا کا آپس میں رابطہ ہوا پہلے، ہاں، اس واقعے سے پہلے وہ زمین کیا تھی؟ بنجر زمین تھی کربلا. کربلا اس کا نام بھی نہیں تھا، بنجر زمین تھی، کسی کا گزر بھی نہیں تھا وہاں سے، کوئی ٹھہرتا بھی نہیں تھا. دشت میں
زمین کی فریاد ہے، زمین نے فریاد کی خدا کے آگے، بیٹا بچوں کو چپ کراؤ، کربلا دی ریتلی ترتی تو جد کوئی لنگدا، کربلا دی ریتلی ترتی تو جد کوئی لنگدا، نظر منظر اس نو آندا انوکھے رنگدا، کربلا دی ریتلی ترتی تو جد کوئی لنگدا، نظر منظر اس نو آندا انوکھے رنگدا، نہ کوئی پگڑ ڈنڈی نہ سایہ کسے ٹنگ دا، زردہ زردہ اس ترتی دا لہو سی مزے دا، کربلا دی ریتلی ترتی تو جد کوئی لنگ دا، نظر منظر اس نو آندا انوکھے رنگ دا، نہ کوئی پگڑ ڈنڈی نہ سایہ کسے ٹنگ دا، ذرہ ذرہ اس ترتی دا لہو سی منگدا، دور تک ٹبے ہی ٹبے ریتلا میدان سی، دور تک ٹبے ہی ٹبے ریتلا میدان سی، ماریا عراق دا معروف بیا باس، دور تک ٹبے ہی ٹبے ریتلا میدان سی، ماریا عراق دا معروف بیا بان سی، نہ کوئی نقشہ نبی سی دے لئی سی ٹھہردا، نہ کوئی نقشہ نبی سی دے لئی سی ٹھہردا، خوف آ جاندا دلیراں نو وی اوتھوں کہندا، رات دن کردی سی ارزاں یا خدا آزاد کر، رات دن کردی سی ارزاں یا خدا آزاد کر، صدقہ تو اپنے محمد دا مینو آواز کر، رات دن کردی سی ارزاں یا خدا آزاد کر، صدقہ تو اپنے محمد دا مینو آواز کر، غیب چوں آئے ندا خاموش ویلا آئے، غیب چوں آئی ندا خاموش ویلا آئے گا، اس فریاد دا خالق تے نہ مل پائے گا، ترتیے بس تیرے اتے شہزادہ آئے گا، تو اللہ ہو جاوے گی رنگ ایسا آئے گا، زمین نے پوچھا ہے میرے مالک اے خالق وہ کون ہوگا، کون ہوگا وہ کس خاندان میں سے ہوگا، اللہ نے فرمایا او محمد دا نواسا فاطمہ دے دل دا چین، سبحان اللہ، او محمد دا نواسا فاطمہ دے دل دا چین، مصطفیٰ تے مرتضیٰ دا لاڈلا او نور لین، لے کے جد آوے گا ایتھے مصطفیٰ دے پور، لے کے جد آوے گا ایتھے، لے کے جد آوے گا ایتھے مصطفیٰ دے پور نو، ذرے تیرے کرنگے شرمندہ گوہے دور، لے کے جد آوے گا ایتھے مصطفیٰ دے پور نو، ذرے تیرے کرنگے شرمندہ گوہے دور نو، ایتھے ایک جرنیل دے بازو قلم ہو جا، ایتھے ایک جرنیل دے بازو قلم ہو جان گے، لاش او دی تے رحمت دے، لاش او دی تے ملک رحمت دے پھل برسان گے، لاش او دی تے ملک رحمت دے پھل برسان گے، دھرتیے کنڈے تیرے چبن لئی سردار زہرا آئے گی، کنڈے تیرے چبن لئی سردار زہرا آئے گی، دھرتیے مشکل تیری سب اس طرح ٹل جائے گی، آیا تو کچھ دیر فرض کر لو یہ مجلسیں نہ ہوں، کچھ دیر فرض کر لو یہ مجلسے نہ ہو، سارا جہاں حسین کا قاتل دکھائی دے، یا حسین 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 جاؤ سے جاؤ سے جاؤ سے
پوچھتی ہے کربلا اے مسلمان
Mustafa ki, badle hai bulaai,
حضرت نے ہے بلائی تاکیر مصطفیٰ کی، امت نے ہے بلائی تاکیر مصطفیٰ کی، امت نے ہے بلائی تاکیر مصطفیٰ کی، قائل ہو مصطفیٰ کی عظمت Ha!
ਹਾਏ ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਵਿੱਚ ਮੁਸਾਫਰਾਂ ਦੇ
ਬੀਮਾਰ ਕੁ ਜਾਂਦੀ ਵਾਰ
رکھے، مولا سلامت رکھے. آخری فدیہ، آخری نذرانہ علی اصغر، امام حسین علیہ السلام نے کربلا میں خدا کی بارگاہ میں پیش کیا اور خدا کا شکر کیا. اور خدا کے آگے عرض کیا امام حسین نے، رب منظور کریم، رب منظور کریم، میں ڈچے مہدا جڑی پتراں کوں پرنا، جدیاں کلاں ساتھی ختم گئیاں، بیٹھی کیوں نہ نیر بہائے، جدے بخت دی چھاتی ختم گئی، او دتا دھپ دے ہو جانا، پھر وہ کلا نہ
Allah.